بلغ العلا بقماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. یہ ہے شعر سادی کی کہ چار شعر تین شعر جوڑ لیے، بلغ العلا بکماله، کشف الدجا بجماله، حسنت جمیع خصاله، اگلا جڑا نہیں، سارا دن سوچتے رہے، چوتھا جملہ فٹ نہیں کر سکے. رات کو اللہ کے نبی کی زیارت ہوئی، سادی کیا پریشانی؟ کہ لگے یا رسول اللہ آپ کی شان میں کچھ کہا ہے، مکمل نہیں ہو رہا. فرمایا سناؤ. تو شیخ سادی نے اللہ کے نبی کے بارگاہ میں پیش کیا، بلغ العلا بکماله، کشف الدجا بجماله، حسنت جمیع خصاله. تو آپ نے فرمایا تو کہو نا صلوا علیہ وآلہ، کہو نا صلوا علیہ وآلہ.